عورت قبرستان میں جانا جائز ہی نہیں ہے. قبرستان میں اپنے شوہر کی قبر میں جا سکتی ہے؟ بالکل نہیں جا سکتی ہے. کیا کرے گی جا کر؟ نہیں. ویسے مجھے آپ بتائیں, اگر قبر میں چلی بھی جائے کیا ہوگا؟ ماں سوائے اس کے کہ عورت فریاد کرے گی, واویلا کرے گی, روئے گی, مٹے گی, گناہگار ہوگی, اور اس کو بھی گناہ کرے گی, گناہگار عذاب کر رہی بنے گی. کیوں ان المیت یعذب بقائے اہلہ, جب یہ ماتم کرتے ہیں المیت کو بھی عذاب ہوتا ہے. کہ تم نے ان کو منع کیوں نہیں کیا, دین کیوں نہیں سکھایا؟ وہ عورتوں کو جانا منع ہے. وہ ایک تاریخی واقعہ, اللہ عالم سچا ہے غلط ہے. ایک آدمی قبرستان سے گزر رہا تھا, دیکھا کہ ایک بڑی نوجوان خوبصورت عورت ہے اور پنکھا لے کے قبر کے اوپر کھڑی ہے, پنکھا کر رہی ہے. وہ دل میں بڑا خوش ہوا, لگا یار اس دنیا میں بھی ایسی با وفا عورتیں ہیں, اللہ عالم اس کا خاوند ہے یا مثلاً بھائی ہے یا باپ ہے کہ قبر پر بھی پنکھا کر رہی ہے. تو وہ قریب گیا, اس نے کہا کہ یہ کس کی قبر ہے؟ اس نے کہا میرے خاوند کی ہے. تو اس نے کہا بڑی وفادار ہو تم, پنکھا کر رہی ہو. اور نے کہا نہیں وفا کی بات نہیں, مجھے خاوند نے کہا تھا کہ دوسری شادی کرنے سے پہلے میری قبر سوکھنے دینا, میں جلدی جلدی سکھا رہی ہوں.